बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक तो सुबह मैंने वीडियो लगा दी थी, चूँकि फ़ातिमा अली का क्वेश्चन था एक, तो मैं चूँकि आजकल रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ कुछ चीज़ों की, तो सारा सेटअप था रिकॉर्डिंग वाला। तो फिर मैंने वर्डप्रेस स्पार्टन 300 ग्रुप जो मदिया और एतजाज़ वगैरह ने बनाया हुआ है, उसमें मैंने वॉच पार्ट ये कर दी थी चूँकि मेरे पास वक्त था। फिर वो बाकी नमाज और तलावत का और अभी सुबह के मामूलात ग्राउंड में आ गया हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। सबको सुबह बखैर, अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप लोग? यार ये जो नौजवान है ना, इनको मैं अक्सर जोश भी दिलाता हूँ और बड़े खुलूस से कहता भी हूँ। ये जो सुबह खेज़ी है, ये आदत मेरी बहुत पहले से, लड़कपन से भी पहले से, पता नहीं कहाँ से मुझे ये आदत पड़ गई। अबू जी से, मेरे असातिज़ा से, या जिनको मैंने पढ़ा सुना, मेरे जो बुज़ुर्ग थे, बस मुझे ये आदत पड़ गई। तो मैं अब हमारा चूँकि काम ऐसा है कि हमने रात को जागना होता है ज़्यादातर, तो मेरी कोशिश होती है कि मैं सुबह जो है ना वो अपने सारे मामूलात उसी तरीके से करूं और बिल्कुल फ्रेश होता हूं। यानी मुझे देख के कोई बंदा भी नहीं अंदाज़ा लगाता कि मैं रात भर का जागा हुआ हूं। अल्हम्दुलिल्लाह, ना कभी आंखों के नीचे हल्के पड़े हैं, ना कोई और परेशानी इस किस्म की होती है। तो आपको ये थोड़ा सा ग्राउंड का नज़ारा मैं करवा दूं। बिल्कुल इस वक्त मेरा हाथ जो जिस पे मैंने सेलफ़ोन पकड़ा हुआ है फ्रीज़ हो गया। तो मैं नौजवानों को ये कहना चाह रहा हूँ कि बाबा, आपकी ये उम्र है, इस उम्र में, उम्र के इस हिस्से में कुछ यादें बना लें। यकीन मानिए, ये जो मुझे अभी तक याद है, जब हम स्कूल गोइंग थे, 5वीं 6वीं 7वीं 8वीं, ये ज़माना ऐसे लगता है जैसे कल की बात हो। तो बिलअमूम ये होता था कि हम रोज़ा रखना, सैरी करके बाहर निकल जाना। जंगल करीब था, मैदान वगैरह या कोई नहर, तो वहाँ पे जाके सैर करनी, परिंदों को देखना, फिर हम खेलते भी थे। तो वो एक ऐसी आदत मेरी बन गई आज के दिन तक कि अगर कभी सुबह मैं ना देखूं तो अजीब मायूसी और बेचैनी सी रहती है, जैसे कुछ खो दिया मैंने। आई हैव लॉस्ट समथिंग वेरी प्रेशियस। सो आप लोग जो नौजवान हैं, आप लोगों को मैं एडवाइस करूंगा, अपनी आदत बना लें। नबी पाक अलैहिस्सलाम का जो सरापा था, उसमें पेट बिल्कुल सीधा है, यानी इतना सा भी उभार नहीं था आप अलैहिस्सलाम के पेट में, तोंद जिसको कहते हैं। तो बहुत सारी सुन्नतों की हम बात करते हैं, लेकिन ये कुछ चीज़ें हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हमारी ज़िंदगी में फ़िज़िकली होनी चाहिए थी। तो नौजवानों को मैं ये कहता हूँ, अभी इस वक्त मेरी आंखों को ठंडी हवा लग रही है और बड़ा अच्छा लग रहा है, क्योंकि कंप्यूटर की जो रेस होती है ना, कभी कभार आप उससे बाहर निकलते हैं और आंखें ठंडी हो जाती हैं। तो इसलिए आप लोग कोशिश किया करें, ये आपकी उम्र जो है, ये आपको बुढ़ापे में बड़ा काम देगी, ये आदतें। मैंने लड़कपन की उम्र में ए हमीद साहब को बहुत पढ़ा है। बड़े अल्लाह करीम उनके दर्जात बुलंद करे, उनकी बख्शिश फरमाए, उनकी सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमाए। वो याद आ गए जिन्होंने ऐनक वाला जिन भी लिखा था। तो मेरी लड़कपन की जो इब्तदा हुई थी नावल निगारी, नावल पढ़ने के हवाले से, वो ए हमीद साहब के नावलों से हुई थी। फिर मुस्तनसर हुसैन तारड़ हो गए और असातिज़ा दीगर। तो वो उम्र का एक ऐसा हिस्सा होता है जिसमें इंसान प्यार, मोहब्बत, इश्क और इस तरह की चक्रों में पड़ा होता है, क्योंकि कुछ सीख रहा होता है, उसका वो मजाज का एक पहलू। तो ए हमीद साहब की एक आदत जो है वो मुझे बड़ी अच्छी लगती थी। उनके हर नावल के अंदर उनका जो हीरो होता है वो सुबह खेज़ होता है। वो सुबह सुबह फसलों में निकल जाते हैं, कभी कमाद में, कभी कहाँ। तो इंसान जो कुछ पढ़ता है, जो सुनता है, जो देखता है, उसका असर होता है। तो मैं भी लगा रहता हूँ लाइव सेशन में आप लोगों को कहने। बहुत सारे स्पार्टन्स, खासकर जिनके साथ मेरी एक अकीदत का रिश्ता है, निस्बत हो गई, वो मैं देखता हूँ। और भी दीगर बहुत सारे लोग जो क्लेम नहीं करते, बताते नहीं हैं, लेकिन
کسی نہ کسی بہانے سے ان تک یہ میسج پہنچ گیا اور انہوں نے اس پہ عمل کرنا شروع کر دیا، اور ان کو بھی میں شاباش دیتا ہوں۔ میں آپ کو اکثر کہتا ہوں کہ اس کا کریڈٹ مجھے مت دیں، خوشبو اس کا کریڈٹ نہیں لیا جاتا، بس بات آگے جانی چاہیے۔ اور ایک اچھی عادت، یعنی مجھ میں اگر آپ کوئی بری عادت دیکھیں نا تو کوشش کریں کہ وہ میری ذات کا حصہ بھی نہ رہے، لیکن اگر مجھ میں کوئی اچھی عادت دیکھیں تو اس کو زمانے میں پھیلا دیں۔ اور یہ صبح خیزی کی عادت جو ہے، یہ الحمدللہ دنیا کے تمام مذاہب میں ہر بڑے انسان نے، ہر دانشور نے، ہر کامیاب انسان نے اس کے اوپر بات کی ہوئی ہے۔ تو اس لیے آپ لوگ، اگر آپ کی رات کی بھی ڈیوٹی ہے تو آپ صبح خیزی جو ہے وہ ضرور کیا کریں، اس لیے کہ صبح ایک تو پرندے جاگتے ہیں، بزرگ بتاتے ہیں، رزق تقسیم ہوتا ہے، احادیث میں بھی اس کا ذکر آتا ہے۔ اللہ کی سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، جو وظیفہ آپ کی ذات کا ہے، جس کے ساتھ آپ ٹیون ہو گئے ہیں، اللہ کے سارے نام بڑے پیارے ہیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں راز کی بات، اللہ کے سارے نام بڑے پیارے ہیں، لیکن جو وظیفہ آپ کی ذات کا حصہ بن جائے، چل پڑے آپ کے ساتھ، اور اس کے لیے آپ کو زبان بھی نہ ہلانی پڑے، بس آپ کا دل، آپ کا تصور، آپ کی روح اس کے ساتھ مہک رہی ہو، وہی وظیفہ آپ کا ہے، جو آپ کو اٹھتے بیٹھتے یاد آئے۔ جیسے میں ابھی اس وقت بات بھی کر رہا ہوں، چل بھی رہا ہوں، لیکن ہر قدم کے ساتھ میری ایک عادت بن گئی ہوئی ہے، میرا تصور اس طریقے سے ڈھل گیا ہوا ہے اس پیٹرن میں کہ دایاں پاؤں جب زمین پہ لگتا ہے تو میرے دل میں سے یا حیو، اور بایاں پاؤں جب لگتا ہے تو یا قیوم۔ تو میں بیشک جو بھی معمول کر رہا ہوں، کھیل رہا ہوں، ہنس رہا ہوں، بات کر رہا ہوں محفل میں، تو یہ وظیفہ پیرالل ایک فورس بن کے چلتا رہتا ہے۔ یعنی جہاں محبت گہری ہو نا، ان کو یاد کرنا نہیں پڑتا، وہ بھولتے ہی نہیں، وہ یاد رہتے ہیں۔ اب جیسے اس وقت میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں، آپ میرے چہرے پہ مسکراہٹ دیکھ رہے ہیں، لیکن کچھ سوگ میری ذات کا مستقل حصہ ہیں، وہ اس وقت آپ کو نظر نہیں آئیں گے، اور وہ پیچھے چل رہے ہیں۔ میں نے ابھی ناشتہ بھی کرنا ہے اور بہت سارے معاملات وہ چل رہے ہیں پیچھے، لیکن چونکہ میں اس وقت آپ سے بات کر رہا ہوں تو یہ ضروری ہے کہ میں آپ کے ساتھ ہی بات کروں، چونکہ اگر میں وظیفے کی طرف متوجہ ہو جاؤں گا ظاہری اس پہ بھی، تو میری اور آپ کی بات میں خلل واقع ہو جائے گا۔ تو نبی پاک علیہ السلام کی یہ بھی سنت ہے، میں ان تمام سنتوں کا ذکر کرتا ہوں، پسند کرتا ہوں، جن کو عملی طور پر ہمارے معاشرے میں ہونا چاہیے تھا، جو ہمیں کامیاب کر سکتی تھی، اس ٹاپک پہ بات نہیں کی جاتی۔ مثلا نبی پاک علیہ السلام جب گفتگو کرتے تھے تو اپنے مخاطب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے تھے، باقاعدہ رخ آپ علیہ السلام کا تبدیل ہو جاتا تھا اس بندے کی طرف، اور توجہ دیتے تھے۔ کتنی خوبصورت یہ مشق ہے، اگر آپ کر کے دیکھیں، آپ کسی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اس سے بات کریں، اس کے چہرے کا جائزہ لیں، تو بات کی تاثیر جو ہے وہ بڑھ جائے گی۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی سنتیں ہیں جو کاش ہمارے معاشرے میں، جو سنتیں کامیاب کرنے والی تھیں، آپ نے دیکھا ہوگا وہ پورے اسرار طریقے سے ہمارے خطبات میں بھی شامل نہیں رہیں، اور کچھ ایسی سنتیں ان کو ہم نے ثواب کی آڑ میں ذکر کیا، لیکن نوجوان معاشرے میں اس طریقے سے ان پہ اثر نہیں ہوا۔ یہ میری حیرت ہے، اور صبح میں یہ سوچتا ضرور ہوں، چونکہ صبح کا جو وقت ہوتا ہے تصور اور تفکر کا، تو آپ نوجوانوں کو میں اکثر ہی کہتا ہوں، اب پھر کہوں گا، یا حیو یا قیوم، صبح خیزی کریں۔ اور یہ دیکھیں، یہ میں مطلب آئی لو ٹو اسٹینڈ انڈر دا ٹریز، یہ اتنا خوبصورت منظر ہے، آنکھوں کو اتنی تراوت ملتی ہے، پرندوں کا چہچہانا وہ میں سنتا ہوں، وہ بڑا اچھا لگتا ہے مجھے۔ اب میں ہاتھ ذرا تبدیل کر لوں، چونکہ یا حیو یا قیوم، ہاتھ یہ دیکھیں بالکل فریز ریڈ ہو گیا، اور یہ چونکہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کورا پڑا ہوا ہے نیچے، یہ نظر آ رہا ہوگا وائٹ وائٹ، یہ سارا کورا ہے۔ اس لیے نوجوان آپ لوگ نا سستی چھوڑیں اور صبح خیزی کیا کریں، تھوڑا سا ہلائیں اپنے جسم کو، یہی عمر ہے، اپنے جسم کو تھوڑا سا عادی کریں ان چیزوں کا، چونکہ جس قدر مشکلات آپ برداشت کریں گے عمر کے اس حصے میں، بوڑھے ہو کر آپ کے پاس اچھی یادیں ہوں گی، تو اس لیے اس پہ سستی نہ کیا کریں۔
ٹھیک ہے، میں ابھی نکلتا ہوں، چونکہ میں نے ایک دو کام ہو رہا، اور بھی معاملات ہیں، کام ہیں، پھر انشاءاللہ زندگی رہی تو بس یہ نصیحت یاد رکھیے گا۔ اور فاطمہ علی کو میں نے براہ راست ریکارڈ کر کے اپلوڈ کر دی ہے، وہ سب کے لیے ہے، اس کو سن لیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا حی یا قیوم۔